السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین تک مرتفرس کا استقبال ہے مقرر ٹی وی یور چینل کے اپیسوڈ سنہرے واقعات میں اور آج آپ کے لیے پھر سے لے کر حاضر ہیں تاریخ اسلام کے سبق آموز سنہرے واقعات تو ناظرین آج ہمارے واقعہ کا عنوان ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شگفتہ مزاجی تو آئیے بلا کس تاخیر کے اس چھوٹے سے واقعہ کو سنتے ہیں ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک ضعیفہ یعنی بوڑھی خاتون حاضر ہوئیں اور عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ میرے لیے اللہ تعالیٰ سے جنت کی دعا کریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ارشاد فرمایا بوڑھی عورت جنت میں نہیں جائے گی اس ضعیفہ کو بہت ملال ہوا یعنی اس بوڑھی خاتون کو بہت افسوس ہوا اور روتی ہوئی واپس چلی آئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین سے فرمایا کہ اس سے کہہ دو کہ بوڑھی عورتیں جنت میں ضرور جائیں گے مگر جوان ہو کر اس حدیث پاک کو امام ترمذی نے نقل فرمایا ہے بحوالہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تربیت صفحہ 26 تو ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی ملتے ہیں انشاءاللہ ایسی ہی اگلی ویڈیو کے ساتھ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ